چہرہ پر قرض لگا کر رہے ہیں محبوب کنو کہہ دے محبوب کنو کہہ دے اجے تو میرا محبوب میں آزم صاحب نے فرمایا عرض کی تھی باندہ رسال پر عرض کی تھی کہ یارا اجے تو میرا محبوب نے دیکھا جنوں ویکھ کے چن شرماوے تے نالے ادھی راتی دن چڑھ جا فرمائے یہ مصرع کہو ادھی رات دل چڑھتا خدا کی قسم ادھی رات دل چڑھتا جو مکھ تو نقاب اٹھاوے صاحب نے فرمایا کہ ادھی رات کے دن چڑھ جا ادھی رات یار دن چڑھ جا تیرا مکھ تو نقاب اٹھاوے ذکر تو کرنا اکھن زور پڑتا سورت کا ذکر سبحان اللہ جس طرح اٹھتی ہے یہ نظر یہ آنکھ جس طرح اٹھتی ہے مدہوش خدا کی قسم کھا کے کہتا ہوں یہ نظر خدا بس کچھ کرو میں اس منانے پہ میں نی بات میرا تنور شاہ میں مرشد کا بیٹھ مرشد کی ہے
تو چپ کر سبحان اللہ کا مجھے کہاں مزہ ہو بھائی دار بول شدہ خلنا کا دینا تو دار کسی کا ہے تو دارے کے ہمیں دارے ہیں دارے ہو مکھ مرشد دا خانہ کعبہ